ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਿਰਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਨਦੀਮ ਸ਼ਾਹ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਗੁਜ਼ਰੇਲ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਅਹਿਮ ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਸੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਸ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੇ ਸਰਾਇਕੀ ਸੂਬੇ ਦੇ ਕਿਆਮ ਵਾਸਤੇ ਕਰਾਰਦਾਦ ਬਾਕਾਇਦਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਸੂਬਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਿੱਚ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕਰਾਰਦਾਦ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਈ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਬਹਿਸ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੂਨ ਨੇ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ एहतजाज ਦੀ और लॉन्ग मार्च की भी कॉल दी है। उस हवाले नाल जिहड़े जलसे और रैलियां का भी आगाज़ थी चुके और उनके नाल इतना पूरे सरायकी वसूएं सरायकी सूबे के क्याम के हवाले नाल जिवें कोई वेलकम किया गया और उस हवाले नाल जिहड़े रैलियां कढ़े गए। इहदे विच एक अहम जिहड़ी गाल थी है वो ये है पई कि माजी दे विच सिंध और बलूचिस्तान के जिहड़े कौम परस्त पे जिहड़े कौमी तहरीकां पे वो हमेशा तो सरायकी सूबे की हिमायत बल्कि सब तो पहले शायद उन्होंने सरायकी सूबे की हिमायत की है। और अज असा प्रोग्राम भी उतों के कुछ मेहमान हैं उन्होंने को गिनसूँ। लेकिन ई वक्त जी एक अहम जी डिवेलपमेंट थी है वो बलोचिस्तान के तरफों एक आवाज़ उठी है कि डेरा गाजी खां को नवी रीडिमार्केशन बलोचिस्तान शामिल किया बने। लिहाजा ई हवाले नाल असा बलोचिस्तान के बलोचिस्तान नैशनल पार्टी के जोड़े कायम मकाम सदर हैं पे डॉक्टर जहांजेब जमालदीनी असा उन्होंने भी कोशिश करेसूँ कि रबता करके उन्होंने प्रोग्राम में शामिल करूँ और उनके नाल ही सिंध तो जीए सिंध कौमी महाज के चेयरमैन डॉक्टर सफदर सिरकी को भी असा मतलब कोशिश करेंगे पे कि रबता करके उन्होंने भी प्रोग्राम में शरीक करूँ ताकि सिंध का जोड़ा एक नुकता नज़र है सारी सियासी सूरत हाल उन्हें सामने आ सके। अज मैं ई हवाले नाल अपने गैस्टां नाल तारुफ करें कि अज साडे प्रोग्राम में जोड़े मेहमान शरीक हैं साडे नाल मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के साबिक MP डॉक्टर जावेद सदीकी साहब, सैनेटर मलिक रफीक रजवाना साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नाल इन्हां दा ताल्लुक है। सरायकी नैशनल पार्टी के सीनियर नायब सदर जनाब MA भुट्टा साहब साडे नाल मौजूद हैं। बल्कि मैं आगाज़ भुट्टा साहब तो करे सां कि जिहड़ा एक मुख्तसर थोड़ा जिहा कि पीपल्स पार्टी के तरफों सरायकी सूबे के क्याम की करारदाद भी आ गई है, मुस्लिम लीग नून के तरफों भी इनकी हिमायत की वेंदी पई है। हुण अगू तो आने वाले वक्त तुसीं कुछ समझते हो कि सरायकी कौम परस्त या सरायकी सूबे का नारा लाने वाले जोड़े लोग हैं उन्हां दी सियासत का क्या अगू तो क्या थी? ये सही मसला ये है कि पीपल्स पार्टी की तरफों जी कौमी असैंबली करारदाद आई है ये ऐसा सारी पार्टी का मौकफ तो यह है कि ये थोड़ा जा में मुतालबे को थोड़ी जी में ताकत मिली है, बाकी कोई ये मसले का हल नहीं। अगर पीपल्स पार्टी मुखलिस आई सरायकी सूबे के क्याम वास्ते और है तो करारदाद उन्होंने पता होना चाहिए और पता है भी सही कि करारदाद दे नाल कहीं भी सूबे नहीं बनते। ये एक सरायकी कौम को लॉलीपॉप दिता गया। लेकिन पाकिस्तान भी करारदाद पाकिस्तान दे बाद बना ना एक पहले करारदाद आई है वो कोई असैंबली दे विच करारदाद ना आई और एक पब्लिक ये वो समझो इन्होंने वो काम कीते। यानी जेड़ा अगर ये सूबा बनावना चाहते हैं तो इन्हों को आईनी बिल गिन के आना पौसी कौमी असैंबली और वल इन्होंने तमाम ज़ियाउल हक दे जेड़े आईनी तरमीमा 8वीं आईनी तरमीम उन्होंने 73 दे आईने जी तरमीम की आई वो ख़त्म किए। लेकिन ये जी सूबे वाली शिक है 239 आर्टिकल की 239 की शिक 4 जी है कि कहीं भी सूबे की हदूद अगर रद्दोबदल किया वैसी तो उस सूबे की असैंबली भी 2/3 मेजॉरिटी नाल उको मंजूर करे सी। लेकिन ये तरमीम पीपल्स पार्टी ने 18वीं तरमीम खत्म नहीं की थी, हालांकि इन्हों को करना चाहिए वो ज़ियाउल हक की हुई तरमीम है 73 दे ओरिजिनल आइन में कोई नहीं। डॉक्टर साहब गुफ्तगू ई हवाले नाल मतलब क्या सोचेंदे हो कि तुसा MP भी रहे हो, सूबाई असैंबली भी रहे हो और पीपल्स पार्टी खासे मतलब जोड़े फैसला साज हल्के उन्होंने करीब हो, क्या देते पे हो कि अगू तो मुस्तकबिल कोई संजीदा कोशिश थी पई करारदाद तो बाद जड़ा या इतनी तक गाल रह वैसी और कोई अमली तौर पर इन्हें बारे नहीं? पीपल्स पार्टी की जी लीडरशिप है आसिफ अली जरदारी साहब होवन या यूसुफ रजा गिलानी साहब होवन उन्होंने ये कमिटमेंट्स हैं बारहा उन्होंने अपनी गाल को दोहराए कि पीपल्स पार्टी जड़ा है मौजूदा हुकूमत दे पीरियड के अंदर ही इस सूबे को कायम करे सी। देखो पीपल्स पार्टी एक कौमी सतह पर एक बड़ी जमात है, इतनी बड़ी लीडरशिप में बयान देनी पई है 4 करोड़ 3.5 करोड़ आवाम दे नाल उन्हां दा वादा है। कल असा इलैक्शन ही वहीड़े तो असा सूबा बढ़ाए बगैर अगर आवाम वेसूँ तो यकीनन आवाम आखते भी ये झूठे लोग हैं,
ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਿੰਦੇ ਪਏ ਆ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਸਾਂ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਤਰਦੇ ਤਾਂ ਕੱਲ ਸਭ ਕੁਝ ਜਨੂਬੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸੀਟ ਕੋ ਨਾ ਮਿਲ ਸੀ। ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤਰੀਕੇਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਜਿਵੇਂ ਭੁੱਟੋ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਦਾ ਯਕੀਨਨ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇਕਾਰ ਹੈ लेकिन असा को मरहला वाइज चलते पे हैं। सारी ख्वाहिश है कि भाई कई तरीके के नाल मुस्लिम लीग नवाज भी बजाय इनके के बहावलपुर या बाकी इशूज़ होते आके बह के जनूबी पंजाब जंदे कि सारी पोलिटिकल पार्टीज और कौमी असम्बलियां ना मुतफिक थिया करन अगर मुस्लिम लीग नवाज भी आके बह के पहला जनूबी पंजाब वाला सूबा बना छोड़न अल्लाह करे इनका तजर्बा कामयाब थी वजे पर कल कला को बह के अस हज़ारे की गाल भी कर सकते हैं कल कला को अस बहावलपुर की गाल भी कर सकते हैं फाटा की गाल भी हुणे पीपल्स पार्टी की तरफों ये भी गालिबन कोई नहीं पहले ऐलान किया गया कि ਜਿਹੜਾ ਅਗਰ ਪੰਜਾਬ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਿੱਚ ਹਕੂਮਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਤਰਫੋਂ ਜਿਹੜੀ ਕਰਾਰਦਾਦ ਹੈ ਸੂਬੇ ਦੀ ਉਹਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਵੱਲ ਸਾਦਕਾਬਾਦ ਤੋਂ ਤਖਤ ਲਾਹੌਰ ਤੱਕ ਲਾਂਗ ਮਾਰਚ ਸੀ। सर गुजारिश पता क्या गाल है कि धरती का वसेब का बड़ी देर तो मुतालबा है जी सारी पसमानदगी है जी सारी बेरोजगारी है जी सारे नाल सलूक थी जिस किस्म का सलूक थी सेहत हेल्थ एजुकेशन बाकी डिस्क्रिमिनेशन की वजह नाल जज्बात हैं और अगर उन्होंने देखो ना अगर एक अदलिया दे छोटे जे अदलिया के फैसले होते कि जी फौरन अमल करो नहीं थी ना पे तो पूरी कौम को घन के इस्लामाबाद वाले पास लांग मार्च करना चाहने उन्हें दिखाए है तो दसो कि जितना 4 करोड़ आवाम आप मुतासर पे थी उतना तो सिर्फ एक यूसर रोजा कोई हटावने ना वो तो कोई इशू कोई नहीं एक बंदे रांधे यूसर रोजा बहुत या ना रासन एडी बड़ी गल नहीं इतना तो 4 करोड़ आवाम का राइट बनता ना कि अगर तख्त लाहौर जो है सब सारा हक ना दे सी और रोड़े हटके सी तो असा बिल्कुल इतों के 3 डिवीजन के जो लोग हैं असा कट्ठे थी कि लाहौर वाले पास लांग मार्च करे। जी मलिक साहब मुस्लिम लीग नून है ही पोजिशन है कि ये आने वाले वक्त को अफोर्ड कर सके अगर ई किस्म का जो रद्द अमल सरायकी इलाके तो आंदा या कोई लांग मार की शक्ल है। देखो जी पहले तो उतों गाल शुरू करूँ ना जितों तुसां गुफ्तगू का आगाज़ किया जी ठीक है ना जी। मैं तो याद हाँ कि जनूबी पंजाब का सूबा बनना हर पार्टी अपना चाहती है भी ये बने। हुण सवाल है कि स्टैप इकदामात किहड़े कीते वेंदे पैण ठीक है जी। अब बिल्कुल सैनट है तुसा मौजूद हो खास तौर पे इकदामात जेड़े हैं वो आया शोर शराबे वास्ते कीते वेंदे पैण में करारदाद पेश थी गई तो बस थी गई तो थी गई। जेड़े साहिबान ई हल्के दे ई खिते दे इंदा ना सरायकी सूबा रखना चाहते हैं और पीपल्स पार्टी की क्यादत को सरायकी सूबा ही आदी रही है। पहले तो एक सवाल उठते जेड़ा कि लोग उठेंदे पैन खिते दे ਜਿਹੜੇ ਸਰਾਇਕੀ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਸੂਬਾ ਬਣੇ ਹੁਣ ਉਹ ਜਨੂਬੀ ਪੰਜਾਬ ਬਣ ਗਏ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਤੇ ਜਨੂਬੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਬਾਅਦ ਹੀ ਕਰੇ ਸੋ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਲੋਕ ਇਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦੇ ਪੈਣ ਕਿ ਭਈ ਨਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗਿੱਧਾ ਹੀ ਸਰਾਇਕੀ ਦਾ ਨਾ ਗਿੰਦੇ ਹੋ ਸਰਾਇਕੀ ਸੂਬੇ ਦਾ ਸਰਾਇਕੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤੇ ਹੁਣ ਲਫ਼ਜ਼ ਆ ਗਏ ਜਨੂਬੀ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਕਈ ਨੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਨੰਬਰ 1। ਨੰਬਰ 2 ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ कि मैं अगे भी तुहाडे प्रोग्राम तो बिना चैनल से इस्लामाबाद तो बह के मैं गाल करेंदा रहना बई ऐलान तो पहले तुसा कोई इंतजाम करे सो ना कोई पेपर वर्क करे सो कोई होम वर्क करे सो सूबा बनता पे अल्लाह करे बने सारी जमात इंदे हक़ च मैं खुद सरायकी हाँ मैं ई सूबे के हक़ च मगर मैं आदा कि ये लिसानी ना की बजाय ये जनूबी पंजाब के हवाले नाल बने ठीक है जी। हुण गल ये है कि जेड़े इकदामात चाहते वेंदे पैन क्या उन्हें इकदामात को तनाज़र च देखो भाई इलेक्शन करीब है उन हवाले नाल करारदाद की हद तक रखा वेंदा पे ठीक है और करारदाद उन वाले पेश थी भी जेड़े जो भी है तजाज लेकिन उहदे जवाब विच मुस्लिम लीग नून ने भी तां करारदाद अगली गाल करेंदा पे अगली गाल करेंदा उस तो बाद जिहड़ी बई करारदाद आई है उन करारदाद दे विच जेड़े जेड़े लोगों के इलाके का मुतालबा है वो भी विच आ गई है। बहावलपुर वालियां दा मुतालबा है हज़ारा वालियां दा मुतालबा है ना सही ठीक है ना साला इतना मुतालबा है कि इतना एक सूबा बना बन जाए तो वल तुसा पूरी कौम की नुमाइंदगी करें दो करारदाद आई है भाई जिथा जिथा लोग चाहते पेश करो जोड़ा भी फैसला थी सी आइन दी रूह नाल। एक मिनट मलिक साहब मैं जरा अपने मेहमान जेडे सिंध हुए उन्होंने को भी असा ज्वाइन करा गए डॉक्टर सफदर सरकी साहब वेलकम। वालेकुम सलाम। अच्छा साडे नाल पीपल्स पार्टी के साबिक MP डॉक्टर जावेद सदीकी साहब मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सैनेटर जनाब मलिक रफीक रजवाना साहब मौजूद हैं और सरायकी नैशनल पार्टी के सीनियर नायब सदर जनाब MA भुट्टा साहब मौजूद हैं। असा गुफ्तगू करेंदे पे तो सारे नाल शरीक रहो ताको भी उहदे विच मजीद जिहड़ा अगू ते गाल है उहदे विच शामिल करने। जी मलिक साहब मैं गाल करेंदा पिया भी बई तरीकाकार ते आई दा कोई सब तो पहले बेली बेशक गिनना वन 2/3 मेजोरिटी का है बेशक गिनना वन ठीक है कोई इंदे ई मुतालबे दे विच या ई नारे दे विच कोई मतलब अचंभे वाली गाल कोई नहीं अच्छी गाल है। हुण देखना ये है बई ई वक्त तक जिहड़ा
सामने लोगों दे आए, कोई प्लान तुम्हारे सामने आए? कोई प्लान तो इहो ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਤਖਬ ਇਦਾਰੇ ਨੂੰ ਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਸੈਨੇਟ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਆਦਾ ਪਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕਰਾਰਦਾਦ ਪੇਸ਼ ਥਈ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਰਾਰਦਾਦ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮਸਲਾ ਸਾਰੇ ਇਤਲਾਹ ਮੁਤਾਬਕ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਵਰਕਿੰਗ ਥੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਹੈ। ਵਸਾਇਲ ਦੀ ਤਕਸੀਮ, ਮਹਾਸਿਲ ਦੀ ਤਕਸੀਮ, ਵਾਟਰ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਪਾਣੀ ਵੀ ਤਕਸੀਮ थी होने ना से। पानी सारे खिते वास्ते बड़ा, हर खिते पाकिस्तान की तो ज़रूरी है, मगर सारा ये देहाती एरिया है, एग्रीकल्चर एरिया, पानी की तकसीम, बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत सारे। मैं ये चाहना कि वो मसाइल के उत्ते पहले प्लान करके उनके उत्ते भावें काम करें ताकि वाले ऐलान का ऐलान ना रह वजे। हुण गल ये है कि सही माने जो तरीकाकार है वो इख्तियार करें, उन तो बाद हर पार्टी की तो टेस्ट है सामने आवे। जी डॉक्टर साहब मेरी आवाज़ आती पई है तो? हाँ हाँ बिल्कुल आती पई है। असा ये गुफ्तगू करने पे जी कौमी असैम्बली करारदाद पेश थी है, मंजूर थी है बल्कि सरायकी सूबे के हवाले नाल ते सिंध दे कौम परस्तन का बड़ा अर्ली तू जड़ा है ना सरायकी तहरीक की उन्होंने सपोर्ट भी की है, सरायकी सूबे की हिमायत भी की है। तुसा क्या देते पे हो कि इन जड़े सियासी मंजरनामे पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के तरफों जी सूबा बनावन की कोई पेशरफ थी पई है, इनके कोई नताइज निकल सन? देखिए भाई मेरे, मैं सिर्फ एकड़ी चीज हिस्टोरिकल तुसा को तुसाडे अगू पेश करदा हाँ कि भाई जिस चीज के लिए साईं जेम सैयद ने जिन हकीकतों को मद्देनजर रखते हुए जिन हिस्टोरिकल बुनियादों पे इस मुल्क को बनाया गया था 40 की रेजोल्यूशन के तहत, जब उस सारी रेजोल्यूशन की तहस नहस की गई और आगे चल के बंगाल बांग्लादेश बन गया, तो ये वाहिद साईं जेम सैयद थे जिन्होंने उस वक्त भी कहा था कि इस मुल्क को बचाने के लिए और इस मुल्क को मुतहद रखने के लिए आपको हकीकी इकाइयों को, हकीकी कौमों को तस्लीम करना पड़ेगा। और हम समझते हैं कि उस दौर में साईं जेम सैयद जब कौमों के हुकूक की, कौमों की आज़ादियों की, कौमों की कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज की बात करते थे तो उनको गद्दार कह के अंदर कर दिया गया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि ये बड़ा एक क्या कहते हैं कि उन लोगों के सामने खुद अल्लाह ने ये बात आके रख दी कि इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर साहब ने नेशनल असेंबली के फ्लोर पे कहा था कि भाई दूर मत जाओ, सिर्फ इधर हिस्ट्री में सिंध और हिंद था और सिंध के गादी का हंद मुल्तान था। और मैं फख्र के साथ कहता हूँ कि हिस्ट्री में, तारीख में जाएंगे तो इधर हमारे 50,000 सिंधी लोगों को कत्ल किया गया जब ये इलाका काब्जों के कब्जे में आया था। और हम अब भी कहते हैं कि सरायकी हमारे भाई हैं और हमने उनके हुकूक का पहले दिन से, वो हमारे साथ रहना चाहें, बलूचिस्तान के साथ रहना चाहें, खुद अपनी हैसियत में रहना चाहें, ये उनका पैदाइशी कानूनी तारीखी हक है कि वो उसका फैसला करे। और हमने पहले दिन से इसकी तारीखी हैसियत को मानते हुए पहले दिन से साईं जेम सैयद और उसके फॉलोअर्स और GSN तहरीक ने इस बात को हमेशा से न सिर्फ माना है बल्कि सरायकी कौम की और सरायकी वतन की उसकी जोग्राफियाई पोजीशन की हर लिहाज से उसकी जो वहदत को बचाने की चीज है उसको हमने न सिर्फ हिमायत दी है बल्कि उसको रिकग्नाइज किया है और उसके लिए आवाज उठाई है। मैं ये समझता हूँ कि आजकल जिस तरीके से इस चीज को उठाया गया है वो पॉलिटिकल माइलेज ज्यादा नजर आती है, उसमें नेकनियती कम नजर आती है। इसको होना ये चाहिए कि सरायकी स्पीकिंग और सरायकी इलाके के रहने वाले लोगों की उमंगों के मुताबिक उसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में फैसला होना चाहिए। और एक मिनट डॉक्टर साहब, मैं आपको सॉरी कट कर रहा हूँ, मैं एक यहाँ पर छोटी सी एक ब्रेक ले लूँ तो उसके बाद आपसे ही दोबारा गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करेंगे। नाजरीन है कि सर छोटी सी ब्रेक गिनते हैं, दोबारा वापस आए। जी नाजरीन वेलकम बैक। साडे नाल GSN कौमी महाज चेयरमैन डॉक्टर सफदर सरकी मौजूद हैं
ਤੇ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਸ ਵਕਤ ਟੈਲੀਫੋਨ ਲਾਈਨ ਤੇ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਪਿਆ ਤੇ ਉਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਰਾਇਕੀ सूबे ਦੇ क़याम ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ और सिंध ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਤਾਰੀਖੀ ताल्लुक है ਪਿਆ सरायकी इलाके। जी डॉक्टर साहब, अर्ज ये है कि इस पे सियासत नहीं होनी चाहिए, इसको रियल सेंस में लेना चाहिए और हकीकतों को मानना चाहिए। अगर हम लोग अभी तक हकीकतों को नहीं मानेंगे तो उसका फितरी तौर पे, कुदरती तौर पे और लॉजिकली उसका नुकसान होगा। और जो भी लोग हिस्ट्री से सबक नहीं सीखते हैं उनको हिस्ट्री से सबक सीखना चाहिए, उनको युगोस्लाविया को देखना चाहिए, उनको यूरोप की उस नाजी और फाशिस्ट हुकूमतों को देखना चाहिए जिन्होंने नस्ल की बुनियाद पे लोगों पे कब्जा और गलबा किया हुआ था। उनको सोवियत यूनियन से सबक सीखना चाहिए कि नजरियात की बुनियाद पे, मजहबों की बुनियाद पे सियासत और मुल्क नहीं चला करते। ये हजारों सालों से हम जुदागाना सिंधी कौम है, हमारा एक हजारों सालों से जुदागाना वतन है। इसी तरीके से हम पंजाब की हकीकत को भी मानते हैं, उनके कल्चर को, उनकी कौम को हम मानते हैं। हम बलूचिस्तान को, उसकी हकीकतों को, उसकी कौम को, उसके कल्चर और उनके मफादात को तस्लीम करते हैं। इसी तरीके से हम पख्तूनख्वा को तस्लीम करते हैं। हम इसी तरीके से सराइकी वतन को तस्लीम करते हैं और हम ये नहीं चाहते कि सिर्फ हमें हुकूक मिले, हमें मालकी मिले और दूसरों के हुकूक गज़ब हों। न हम किसी का हक छीनना चाहते हैं, न किसी के हक पे कब्जा करना चाहते हैं खुद। हमने कभी तारीख में 5000 7000 सालों की तारीख में सिंध ने कभी किसी पे गलबा, कब्जा और किसी को महकूम या अपना किसी भी कौम पे गलबा नहीं अपना तारी किया, बावजूद इसके कि वो एक हद तक रीजनल सुपर पावर था और इकोनॉमिक पावर था जिसके थ्रू पूरा ट्रेड चलता था। नहीं डॉक्टर साहब, इसमें इस वक्त थोड़ा हम बात कर रहे थे कि ख़ास तौर पर ये कि इस वक्त कौमी असम्बली में और ख़ास तौर पर सूबा पंजाब की असम्बली में इसके बाकायदा बिल करारदादें भी आ चुकी हैं और मंजूर भी हो चुकी हैं, लेकिन उसमें आप एक बड़ा तवील आपकी एक स्ट्रगल है इसके सिंध के हवाले से, कौमी हकूक़ के हवाले से। आप क्या समझते हैं कि ये करारदाद के नतीजे में सूबा जो है वो उसकी जो है वो तकमील हो जाएगी या इसमें कोई सियासत ज़्यादा कार फरमा हो रही है? देखें, मैं तो ये समझ रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग अभी तक एक दूसरे को सियासी दाव के जरिए नीचा दिखाने के चक्कर में हैं, लेकिन मैं यही तो अर्ज करना चाह रहा हूँ कि हमारे सियासी हकीकतों को तस्लीम किया जाए, हमारी सियासी हैसियत को तस्लीम किया जाए। इस पे सियासी दाव पेच नहीं खेले जाएं, इस पे पॉलिटिकल माइलेज नहीं स्कोर किया जाए, इस पे प्रैक्टिकलिटी में काम किया जाए और इस चीज को काबिले अमल बनाया जाए, क्योंकि ये सराइकी कौम का और इस इलाके के लोगों का तारीखी हक है। वो पिसे हुए हैं और उनको इस पसमानगी से निकालने के लिए जरूरी है कि उसके लिए प्रैक्टिकलिटी में काम किया जाए, न कि सिर्फ इस पे ज़बानी तौर पे या सिर्फ असेंबलियों में बिल पास करने की हद तक काम हो, बल्कि इसको प्रैक्टिकलिटी में लेकर आए। जब आज बिल पास हो चुके हैं तो फिर उसके लिए बाकी जो कानून साजी रहती है, बाकी जो इक़दामात रहते हैं उनको फिलफोर पूरा किया जाए और इस देरीना जो ख्वाहिश है लोगों की और इस कौम की उसको पूरा किया जाए। ठीक है डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ रहेंगे, मैं अपने एक और मेहमान से बात कर लूँ। भुट्टा साहब, हुण भी तुहाडी कोई इतराज़ की गुंजाइश रह गई है? मुस्लिम लीग नून भी और पीपल्स पार्टी भी सारे इतराज़ दी तुसीं गल करेंदे हो, इन्हां दू जमातां दा बुनियाद ही वो कोई नहीं कि कौमां को हकूक देवन, इन्हां दी है मजबूत मरकज़ बुनियाद। पीपल्स पार्टी जिहदी हुण दी गल करेंदे पैन, जिंदी बुनियाद ही है लोगों को इन्होंने वादा किया ही असा रोटी कपड़ा मकान देसूँ। अज मैं कोई दसो 70 तो गिन के हुण तो नहीं इन्होंने रोटी कपड़ा मकान दिते, 4 बारी ये हुकूमत आ चुके हैं। दूजी गल है लेकिन एक अमली पेशरफ्त थी है ना, एक करारदाद सर करारदाद जी अमली पेशरफ्त रस्ता ही गलत वेंदे पे ना, ये आमने आई नहीं बिल करारदाद ना तो सूबा नहीं बनना, जेड़े वेंदे ही गलत पे। ये तो करारदाद तो मामूली गल है। 1973 के आइन इन्होंने बकायदा लिखा ही कि 10 साल के बाद असा जी कंकरेंट लिस्ट है इको खत्म कर देसूँ ये, और 1983 खत्म थी वजनी चाहिए है। उनके बाद पीपल्स पार्टी तीजी बारी इकतदार चाहती पई है।
اور یہ ہون ونج کے انہوں نے تھوڑے جے حقوق صوبیاں کو دیتے ہیں، جبکہ یہ جڑا 73 دے آئینے چ لکھا ہے قرارداد معمولی گال ہے، یہ تو یعنی کوئی وعدہ ہی کوئی نہیں۔ کیوں ڈاکٹر صاحب کوئی انہیں گال کرنا پسند کرے سو کہ گزارش ہے سر کہ میں این حد تک انہیں دی گال نال ایمان اتفاق مطلب انہیں جڑی گال کرنے پہن ایو تقریباً سندھ تو بھی جڑے دوست انہوں نے بھی سر اے اساں سب کو انہیں دوہاں دی جڑی گفتگو ہے نا وہ دراصل یہ ساری سرائکی عوام اور جنوبی پنجاب اور پیپلز پارٹی دی حق ویندی پئی ہے۔ یعنی اچھی گال یہ ہے کہ جو کوئی پیپلز پارٹی آنے والے وقت کرنے دا پلان کیتی بیٹھی ہے، ایڈو وے سارے دوست جڑے ہیں سکو وہ اندے واسطے بےتاب ہیں اور چاہن بھی پیپلز پارٹی یہ کرے، اور انشاءاللہ انہوں دے جذبات دے عین مطابق یہ ٹھیک ہے کہ قرارداد خالی اساں یہ شو کیتے قرارداد نال صوبہ نہیں بننا، یہ سب میسیج کیتے کہ دیکھو پاکستان دی قومی اسمبلی دی اکثریت دی خواہش کیا ہے، ایک میسیج دیتے انہاں طاقتوں اور قوتوں کو جڑے نے صوبہ دے بناون دے خلاف ان پہ کہ بھئی تواڈے بغیر بھی ایسا صوبہ بنا سکتے ہیں، لیکن ساری خواہش اور کوشش یہ ہوسی کہ بھئی پیپلز پارٹی مسلم لیگ نواز نال بہ کے شر پسندی یا شرارت دے پہلو وچ نہیں، مثبت انداز وچ ایک آسان فارمولہ ہے کہ جڑا اسا خطہ آدھے پہ 3 ڈویژن تھی کہ خوشاب، میاں والی، بکھر، ڈی اے خان ایسا ایک کام چکرنے مطلب ایسا ایمیکیبلی ایک کام کرنا چاہنا ہے۔ پیپل پارٹی پہلے چاہتی ہے گفتگو اور ماحول کے بنے نہ تھی سی یہ مطلب کوئی تھا نہیں کوئی مننے بھاوے نہ مننے، لیکن ڈاکٹر صاحب ٹائم ہی کوئی نہیں، اتنا ٹائم ہی حکومت کو نہیں اتنا ٹائم کوئی نہیں نا۔ پیپلز پارٹی آئینی ترمیم کروا کے یہ صوبہ ہر حالے بنے تھی، حالی ایسا چاہتے پہ ہیں کہ اساں پیار محبت نے سب کو نال کھن کے صوبہ بناؤں متنازع نہ تھی جو سمجھتے ہو حکومت کو اتنا ٹائم ہے اگلے انتخابات بھی آنے پہ ہوتا کہ تھی بالکل ٹائم ہے سر، ایک اجلاس دے اندر انہوں نے سارا کام کرنا ہے کیونکہ قومی امنگاں دا مسئلہ ہے سب کو کرنا پہنچے اور کر کے ہی الیکشن جا سکوں تو بغیر اسا صوبہ بنا پیپل پارٹی صوبہ بنا بغیر ہے نا الیکشن جی کو نہ سی۔ جی ملک صاحب تسا دسو، تسا سینیٹ بھی بیٹھے ہو اور وکیل بھی ہو، تسا سمجھتے ہو کہ موجودہ صورتحال جڑے آئین کیا آدھے اور انہیں مطابق پاسیبل ہے کہ الیکشن تو پہلے جڑا ہے نا؟ دیکھو جی یہ تو عام شہری کو پتہ ہے، میڈیا کو کریڈٹ دے کہ آئینی لحاظ نال صوبے بڑھنے کی میں ٹھیک ہے نا، شور شرابے نال جڑا ہے تھوڑا جا طریقہ کار اگر طریقہ کار آرٹیکل 239 ہے ان کا سب آرٹیکل 4 ہے ٹھیک ہے نا جی۔ اچھا اویں ایک قومی اسمبلی جڑی ہے وہ آرٹیکل میں کوئی ایگزیکٹلی یاد کوئی نہیں، قومی اسمبلی صوبیاں دی لمیٹیشن جڑی ہے ادھر حدود چینج کر سکتی ہے، مگر وہ صدر صاحب وہ بل دے ہوتے ان وقت تک دستخط نہ کرے سن، منظوری نہ لے سن جب تک کہ متعلقہ صوبائی اسمبلی کولوں وہ جڑی اپنا آئینی ترمیم ہے وہ اتھاں اندے کولوں 2/3 میجورٹی نال پاس نہ تھی ٹھیک ہے نا جی۔ ہن آکھنا تے آسان ہے 2/3 میجورٹی ظاہری طور تے اللہ کرے ساری تے خواہش ہے 2/3 میجورٹی تھیوے اور یہ صوبہ بنے اور بے جڑے آواز اٹھائی کرنے انہوں نے بھی فیصلہ دیوے جو پارلیمنٹ نے فیصلہ کرنے انہوں نے صوبائی اسمبلیاں نے کرنے، نہ میں کرنے نہ کہیں بے نے کرنے، صوبائی اسمبلیاں نے ممبران نے کرنے۔ بھائی گال یہ ہے کہ این چیز دے بالکل حق کے چاہیں کہ صوبہ بننا چاہیے، دیکھنا یہ ہے کہ صوبہ بننے تو پہلے کیا میں دی مخالفت نہیں کریں میں بالکل 100% نال ہاں، صوبہ بننے تو پہلے جڑے صاحب اختیار لوگ این دھرتی دے چیف منسٹر رہن، گورنر رہن، صدر رہن، انہاں کی تو کوئی پابندی ہے یہ محرومیاں جن دی آواز اٹھتی پئی ہے ان کو دور کرنے واسطے، نمبر 1۔ نمبر 2 ہمیشہ اج بھی پارلیمنٹ دے وچ اسمبلیاں دے وچ اور بالخصوص صوبائی اسمبلی پنجاب دے وچ این خطے دی نمائندگی ہے بلا لحاظ تمیز و تفریق کے کیڑی پارٹی ہے ٹھیک ہے نا سے، کیا وہ ای قرارداد دے یا کیا وہ آئینی ترمیم دے محتاج ہیں این علاقے کو ترقی دیون کیتے، کیا انہوں نے میرے سمیت فرائض شامل کوئی نہیں کہ سارے کٹھے تھی میں اور آخر جی کہ ساکو این خطے واسطے وڈا ہسپتال دیو، ساکو انجینئرنگ یونیورسٹی دیو، ساکو زرعی یونیورسٹی دیو، ساکو رحیم یار خان کی تے یونیورسٹی دیو، ساکو میڈیکل کالج دیو، ساکو بہاولپور کیتے اگے چلو کو بئی وڈی شہر دیو میگا پروجیکٹ تساں یہ کیتا ہو سی کہ سارے انتہائی معذرت نال اکثریت پارلیمان دے لوگ اور صوبائی اسمبلی دے لوگ انہوں کو اکثریت کو فکر ہوندے اپنے حلقے دا ٹھیک ہے جی، انہوں دی کچھ فائل ہوندی ہے تو اپنے حلقے دے ترقیاتی کام جڑا انہوں دا فرض ہے
لوگ ووٹ دے دیں نال میگا پروجیکٹ جڑا ہے عوامی فلاح دے بڑے منصوبے کیتے سارے کو رل کے میں اپنے سمیت آتا پیا سارے کو رل کے عوامی فلاح دے این علاقے این خطے کیتے منصوبے شروع کرنے چاہیے تاکہ جڑی محرومی دی گال ہے جڑے وسائل دی کمی دی گال ہے جڑی نظر انداز کرن ونجن والی گال ہے وہ تے ہمیشہ جنن دے ماشاءاللہ پاکستان بنے اے صوبہ بنے جنن دے اسمبلیاں بنیاں جنن دے اتوں دے صاحب اختیار لوگ جڑے ہیں وزیر اعلیٰ رہن گورنر رہن صدر رہن انہوں نے فرائض دے شامل ہے یہ ٹھیک ہے آواز ہوں اٹھی ہے کہ صوبہ بناؤ آواز بلکہ کڈن دی اٹھی ہوئی ہے ہونی کو مٹیریلائز کرنے واسطے یا قابل عمل کرنے کی تے اگو قدم اللہ کرے پورے تھی ون ملک صاحب تسا یہ سمجھتے ہو کہ مسلم لیگ نون دے بغیر پیپلز پارٹی کلے صوبہ بنا سکتی ہے؟ دیکھو جی گال یہ ہے کہ پارلیمان 2/3 میجورٹی صوبائی اسمبلی دے وچ اتھا پنجاب دے وچ خاص طور تے ٹھیک ہے نا جی ان دے مطابق یہ ہے کہ ساری جماعتیں رل کے بڑے سے تک کریڈٹ سب کو ویسی نمبر 1 نمبر 2 پنجاب دی اسمبلی دے وچ جڑا ہے اکثریت کو سامنے رکھ دے جڑا ہے یہ ایشو سامنے آنے مگر اصل مقصد تو نہیں ہٹنا چاہیے کہ صوبہ بڑھنا چاہیے ہوں بھی مسئلہ جڑا ہے تو دیکھو نا جی کہ یہ تو پہلے جڑا ہے نا ایک کمیٹی بنی ہے اندر غالباً تاج حیدر صاحب سارے بھی دوست رہ گئے سابقہ دور سال سینیٹر بڑے قابل آدمی سمجھدار آدمی ہیں انہوں نے جڑا ہے نا کچھ بلوچستان اپنا سرحد دے علاقے بھی آکھن کہ اگر یہ خطے شامل کر لو ایک فیصل کریم کنڈی صاحب جڑے ڈپٹی سپیکر ہیں انہوں نے پچھلے ڈیاں بیان آیا ہے کہ سارے جڑا ڈیرہ اسماعیل خان ڈویژن جڑا ہے وہ کو سرائکی صوبے نال شامل کرو ہوں گال یہ ہے جڑے سرائکی صوبہ یا جنوبی پنجاب صوبے کو قابل عمل بناون ویس ہو تو بہت ساریاں مشکلات ہیں جنہاں کو تسا ٹیبل تے بیٹھ کے دور کر سکتے ہو مگر صرف یہ گال یہ ہے کہ جی میں انہیں سندھ وہ سرکی صاحب فرمیندے پہن کہ میں ہر پروگرام میں آدھا خدا دے واسطے ان دی پولیٹیکل مائلیج نہ گنو پولیٹیکل مائلیج کوئی پارٹی نہ گنے کوئی بندہ نہ گنے ٹھیک ہے نا جی پولیٹیکل مائلیج نہیں گننی چاہیے گال تو یہ ہے کہ اس کو قابل عمل کرو اور قابل عمل کرن کیتے جڑا ہے ہر پارٹی کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے یہ بڑا ضروری مسئلہ ہے ورنہ بعد یہ پتہ لگ سی کہ وہ پولیٹیکل مائلیج ہے سیاسی نعرہ خدا نہ خواستہ یہ نہ ہو ٹھیک ہے یہ مائلیج دا نقصان بھی تیندے سیاسی طور تے بھی اور ان نتیجے ملک کو بھی نقصان تیندے صحیح ملک ہی میرے کو دسو نا کہ ملک کیا صرف نعرے بازی دا متعمل تھی سکتے اچھا مطلب ہی حوالہ تھوڑا ذرا ڈاکٹر صفدر سرکی صاحب نال گال کرے سو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ پچھلے دنوں سندھ میں ایک سیریز ہوئی تیسری مرتبہ یہ 14-15 دھماکے بھی ہوئے وہ بھی کوئی محرومیوں اور اسی حوالے سے کوئی حقوق کے حوالے سے کوئی نعرہ تھا یا وہ کیا اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں میں اس کو آپ کے اس پروگرام کے حوالے سے ہی اس کانٹیسٹ میں لینا چاہوں گا کہ میرے عزت والے دوستوں بھائیوں نے جتنی بھی گفتگو کی ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی بھی حکومت یہ چیزیں نہیں کرے گی کیونکہ پہلے دن سے ہی بدعنوانی کی بنیاد پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور ایک جیتے ہوئے منسٹر کو جب وہ میجورٹی آف پاکستان کی سیٹس لے کر آیا تھا اس کو اگرتلہ سازش کیس لگا کر پرائم منسٹر کا عہدہ دینے کے بجائے اسے آپ نے جیل بھیج دیا اور جب بلوچستان کی چنی ہوئی حکومتوں نے اپنے حقوق مانگے تو یکسر 1 سال 1.5 سال کے عرصے میں ان حکومتوں کو ختم کیا گیا آج بھی پیپلز پارٹی نے یہ جو بلوچستان پیکیج کا اعلان کیا تھا اس پیکیج کے تحت بلوچوں کو لاشیں مل رہی ہیں اور بلوچ اس بات پہ مکمل طور پہ متفق ہو چکے ہیں کہ پیپلز پارٹی ہو کوئی بھی ہو اس سے یہ چیزیں نہیں ملیں گی اور اس پہ عمل نہیں ہوگا یہ صرف کہنے کی بات ہے باقی یہ چیز ہے کہ سندھ میں جو پچھلے دنوں یا پہلے بھی جو چیزیں ہوئی ہیں تو یقیناً سندھ کی ایک 64 سالہ احساس محرومی کا سب کو پتا ہے آپ ابھی تک ہم سائیں جی این صاحب کے فالوور جی ایس این تحریک ابھی تک سندھ میں عدم تشدد کے فلسفے پہ یقین رکھتی ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم قومی جدوجہد ڈاکٹر صاحب میں 1 منٹ آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں ہم یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اس کے بعد دوبارہ یہیں سے گفتگو کا سلسلہ شروع کریں گے جی ناظرین واپس آنے ایک بریک تو بعد جی ناظرین ویلکم بیک سارے نال پیپلز پارٹی کے سابق ایم پی اے ڈاکٹر جاوید صدیقی صاحب مسلم لیگ نون دے سینیٹر جناب ملک رفیق رجوانہ صاحب اور سرائکی نیشنل پارٹی دے رہنما اور مرکزی سینئر نائب صدر ایم اے بھٹا صاحب موجود ہیں اسا گال کرنے پیا سے سرائکی صوبے دے قیام دے حوالے نال اور خاص طور تے جڑا ایک سندھ دے پیا
سندھ گزشتہ دیاں کچھ جڑے ہے کوئی ایسے واقعات رونما تھے وہ حوالے نال ہی سارے نال لائن تے موجود ہیں جی اے سندھ قومی تحریک دے ڈاکٹر صفدر سرکی صاحب سارے انہوں نے رابطہ وقتی طور تے معطل تھی کہ دوبارہ بحال تھی اسا انہوں نال گفتگو شامل کرے سو ڈاکٹر صاحب تسا اتفاق کریں دے ہو جڑے سندھ دے حوالے نال گال تھیندی پئی آئی ان دی محرومیاں دے حوالے نال کہ 64 سال حکومتیں ہونے کے باوجود بھی سندھ کو اون طرح جڑا نا حصہ نہیں دیتا گیا انہیں وسائل دے وچ میں جناب دی گل کا جواب ہی رہنا تھوڑی دیر پہلے رجوانا صاحب نے دو بڑے اچھے پوائنٹ سامنے رکھے ہیں میں ان کو ذرا وضاحت کرنا چاہنا پہلی گل تو انہوں نے آخی کہ جڑے سارے اتوں کے مقامی نمائندے ہیں جدو اسمبلی پنجاب دے موجود ہیں تو محرومے بھی ہیں تو بجائے اپنے پٹواری تے ایس ایچ او دے لواون دی فائل چاہیے انہوں نے اجتماعی گال نہیں کریں دے یہ انہوں دا گال درست ہے کہ سارے نمائندوں دا حق بنتے گال کریں اچھا جڑے کوئی گال کریں انہوں کو جڑا جواب مل دے تخت لاہور دی طرفوں وہ شاعر نے بڑا اچھا آکھے کہ ہزارہ مٹکے وٹیج گئے ہیں تے ہزارہ ساگر پیویج گئے ہیں اسان جو منگے تے ساکو آدن ونڈیج گئے ہیں ونڈیج گئے ہیں یہ بھی رویہ سارا نال آندے نمبر 1 نمبر 2 انہوں نے گال کی ہے کہ سرائکی صوبے کو شاید اساں بھول گیا ہیں نہیں جڑی قرارداد ہے نا سر ان کا متن یہ ہے کہ جنوبی پنجاب کے فلاں ایریاز پر مشتمل ایریے کو علیحدہ صوبہ بنایا جائے حالی صوبے ایسا یہ نہیں ہے کہ جنوبی پنجاب ایسا کہ جنوبی پنجاب کو ایک نہ جڑی گال ہے سرائکی صوبے دی پیپلز پارٹی کا موقع واضح ہے کہ ایسا ان صوبے کا نام سرائکی صوبہ رکھنا چاہنے ہیں لیکن چونکہ پیپلز پارٹی کی پالیسی ہے کہ ایسا کنسنسس رکھنا چاہنے ہیں ایسا چاہنے ہیں کہ اوک پولیٹیکل قوتاں لاہور دیاں یا پنجاب دیاں جنہیں کو لفظ سرائکی نال فرض کرو چیڑے پئی وہ پسند نہیں کریں دے لفظ سرائکی کو وہ جڑے انہاں دل بار سرائکی صوبے تے نہیں چاہندا جنوبی پنجاب تے چاہندے تو وہ جنے اگر مل بہ کے گال کر گئے تو اساں وہ جنے شاید پیپل پارٹی اساں قبول کرنے تیار تھی وجے لیکن کم از کم صوبہ تو بننا چاہیے نا انہاں نہ سرائکی صوبہ رکھن جنوبی سرائکی پنجاب رکھن ملتان صوبہ رکھن پنج نہ رکھن کوئی نہ رکھن اساں دے نا ساڈا ایشو نہیں ویسے یہ ڈاکٹر صاحب یہ بڑی بحث ہے پئی کہ نا ضروری ہے یا کہنا یا شناخت ضروری ہے اساں اندے تے دوبارہ گفتگو کر ملک صاحب تہاڈا کیا خیال ہے پیا کہ اے ضروری میں تھوڑا جہا ریکارڈ درست کر گئی نا جی جی ایک زبان زد عام تھی کہ جی اج کل سیاسی جماعتوں کو بنا سیاسی جماعتوں کو خاص طور پہ کہ تخت لاہور وہ گال ہے جی تخت لاہور جڑا ہے نا وہ ایک پرانی گال ہے تخت لاہور ایک تساں سیاسی طور پہ بئی جماعت کو ایک نشانہ بناؤ کہ تخت لاہور دا لفظ استعمال کریں دن بہرحال یہ تخت لاہور والی گال یہ جڑا ہے نا یہ لاہور جو آواز اٹھی ہے نا کہ لاہور نال امتیازی سلوک تھی نہ پنجاب نال میں گزارش ہے نا گزارش ہے امتیازی سلوک والی گال کوئی نہیں اپنے حقوق دی گال کرو ٹھیک ہے نا امتیازی سلوک کہیں دا کوئی نہیں لاہور ایک ولا شہر ہے اگر اندر کوئی خرچ تیندا پہ تو اسیں یاد ہے کہ انہاں ولے شہراں تے خرچ تھی وے اتھا بھی شہر تے خرچ ہیں تہاڈی حکومت دے طرف آ کے پنجاب نال امتیازی سلوک تیندا گال تو کوئی امتیازی سلوک کوئی نہیں گزارش ہے اسٹیٹسٹکس ہوے تواڈے کول ورکنگ ہوے ٹھیک ہے نا جی فنڈ دی ایلوکیشن سامنے رکھو سارا کچھ کام سامنے دوجا میں نمائندیاں دا یہ نہیں آکھیا صدیقی صاحب نے فرمایا میں نہیں آکھیا کہ مثال اتھوں دے مقامی نمائندے میں ایک اوور آل گال کریندا پیا کہ تمام دے فرائض شامل مثلا سارے جنوبی پنجاب دے میں جنوبی پنجاب دے حوالے نال گال کریندا پیا ٹھیک ہے نا جی جڑا آواز اٹھے دے ان دی آواز کو قدر دی نگاہ نال لکھنا چاہیے جڑے اجتماعی مسائل تے اٹھے نے ٹھیک ہے نا جی میں یہ بھی نہیں آتا میں پٹواری تے بیعت تبادلے دی گال نہیں کیتی وہ تے مطلب ایک بیماری ہے نا وہ بیماری یہ نہیں کہیں مطلب ہے کہ کہیں بالخصوص کہیں پارٹی واسطے نہیں کہیں نمائندے ایک جماعت دے نمائندے واسطے کوئی نہیں عوام جڑے لے الیکشن تھی ویندے اس بعد پتہ لگتا ہے کہ سارے بندے شاید پاکستان تو باہر ہیں تے تبادلہ ملتان تبادلہ جلال پور تبادلہ بئی جا کراونا چاہتے ہیں یہ بھی بہتری آمنی چاہیے ہے ملک صاحب تسا گال کرنے پیو سیاسی رواداری دی سیاسی امن دی سیاسی دوستی دی لیکن این وقت بالکل ایک صورتحال انتہائی ایج تے ایکسٹریملی ایج تے پہنچ چکی ہے ایک پاسوں لانگ مار دی آواز آ چکی ہے اور بے پاسوں بھی این قسم دے آواز آن دے پہ ریکنسیلیشن دوبارہ کیویں تھی سی ان دے وچ الٹیمیٹلی ڈائلاگ دی صورتحال تے ختم نہیں تھی سکتی ڈائلاگ واسطے دروازے اوپن رکھنے چاہیے تے باقی آواز اٹھاونا جمہوری حق ہے جمہوریت دی نشانی ہے پارلیمنٹ جو اٹھاونا جمہوریت دی نشانی ہے یہ جمہوریت ہی ہے نا کہ لانگ مارچ ہے یا احتجاج دی کال ہے جمہوریت ہی ہے نا سے ٹھیک ہے ایک پارٹی دا موقف ہے یا لوگوں دا موقف ہے کہ کام غلط ہے نا پہ کام کو کہیں کو اسپیسیفائی کیتے بغیر ٹھیک ہے بھائی پارٹی آدھی کو این کرو ٹھیک ہے نا جی تو ہی واسطے یہ تو جمہوری طریقہ کار ہے ہوں جمہوری طریقہ کار مسلم لیگ نون دا آدھی ہے کہ وزیر اعظم ہی کہا نہیں اور میری گال سنو نا ایک انہوں دا اپنے ساری پارٹی دا موقف ہے ٹھیک ہے نا جی بھائی ان لوگوں کو سزا تھی گئی ہے ٹھیک ہے نا جی میں ساری پارٹی دا ایک موقف ہے ٹھیک ہے نا جی موقف ایک آئین اور قانون دے حوالے نال ہے
انہاں دا اپنا موقف ہے، ٹھیک ہے جی. ہن وہ احتجاج اپنی جگہ تے اپیل دائر تھی جی، اپیل دا فیصلہ تھی جو بھی گال ہو سی سامنے آوے سی. یہ تے پیور قانونی اور آئینی گال ہے، ٹھیک ہے نا جی. لہٰذا وہ آئینی قانونی گال دا جڑا تفصیلی فیصلہ ایک لوڑی امید ہے شاید آوے سی، کیونکہ اتنے گفتگو تھی چکی ہے کہ تفصیلی فیصلہ جلدی آنا چاہیے، ٹھیک ہے نا جی. وہ ایک ایشو سائڈ ایشو ہے، ٹھیک ہے نا جی. گال تھی بھی جنوبی پنجاب دے حوالے نال، جنوبی پنجاب دے حوالے میں تو پہلے گال کی ہے کہ جتنی محرومیاں کئی ہیک کو تو ان کا مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے. میں دوبارہ دہریندا پیا کہ جنوبی پنجاب دے بندے اقتدار شریک رہے نہیں، جنوبی پنجاب دے بندے دے اسمبلیاں رہی ہیں، تے لہٰذا اے جڑے ویلے ستے رہ گئے ہن جاگن، چلو اللہ کرے جاگن تے کئی منزل تے پہنچن، سب کو بڑی خوشی تھی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب نال سارا رابطہ بحال، ٹھیک ہے. جب لوگوں کو غدار کہیں گے، ان کے ڈسکشن کو، ان کے پوائنٹ آف ویو کو نہیں سنیں گے، ان کو دیوار سے لگائیں گے اور ڈائلاگ کے اور ایکسپریشن آف ویو کے اور اسپیچ کے آپ سارے دروازے بند کریں گے تو یقیناً لوگ دوسرے راستے اختیار کریں گے. لیکن میرے خیال میں میجورٹی جو ہے سندھی قوم پرستوں کی، سائیں جی ایم صاحب کے فالوورز کی اور جی ایس ایم تحریک اب بھی اس وقت بھی اس چیز میں بلیو اور یقین رکھتی ہے اور اس بنیاد پہ جدوجہد کرتی ہے کہ عدم تشدد کی بنیاد پہ تبدیلی لے آئیں اور سیاسی جدوجہد کے ذریعے چیزوں کو ہم تبدیل کریں. لیکن حالات تو پرامن جدوجہد کی طرف نہیں جا رہے ڈاکٹر صاحب. اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو اس وقت جو صورت ہے، جیسے بلوچستان ہے، جیسے سندھ ہے، وہاں پر جو ایک دم بالکل ایسے ایک صورتحال پیدا ہو گئی ہے، تو اس کا کیا سلوشن کیا ہوگا، اس کا حل کیا ہوگا؟ یہ مطلب جس طرح حالات جا رہے ہیں وہ تو کچھ اور لگ رہا ہے. بالکل بالکل، دیکھیں یہ تو جیسے حکمرانوں نے قرآن میں لکھا ہوا ہے سمم بکمن امیون فہم لا یرجعون، یہ اندھے، گونگے اور بہرے ہو چکے ہیں. یہ ہسٹوریکل اور تاریخی حقیقتوں کو انہوں نے ماننے سے انکار کیا ہوا ہے. جب میرے لوگ اپنے ہی شہروں میں نہتے مارے جائیں گے، ان کی کوئی بھی فریاد سننے والا نہیں ہوگا، ان کو تیسرے درجے کا شہری سمجھا جائے گا. 1000 بلین روپیز اینولی ان کے چوری کر کے لے جائیں گے. ڈاکٹر صاحب اس کا حل کیا سمجھتے ہیں آپ کے وفاق کو؟ میں سمجھتا ہوں اس کا حل یہ ہے کہ تاریخی طور پہ یہ 5 قوموں نے اس ملک کو تشکیل دیا تھا، اس 5 قوموں نے مل کے اس ملک کو بنایا تھا. ایک قوم جو 52% تھی آپ کے ہر لحاظ سے، وہ اس کو چھوڑ کے گئی اس بددیانتی کے نقطے پر. آج بلوچ اسمبلیوں کو، جمہوریت کو اور اسمبلی اور سیاست کو چھوڑ کے جبلوں پہ چڑھے ہوئے ہیں. آج سندھ اور سرائکی علاقوں میں یہ آواز اٹھی ہوئی ہے. تو یقیناً اس بات کو سمجھا جائے، اس کو انڈرسٹینڈ کیا جائے، اس کو ڈائلاگ میں لے کر لیا جائے، کیونکہ جب تک آپ کسی مسئلے کو ڈسکس کر کے اس کا ٹریٹمنٹ نہیں کریں گے، اس کے مرض کو تشخیص کے سوا اس کا علاج ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے تو فاؤل پلے ہوگا، لوگ گم ہوں گے، تشدد ہوگا اور تشدد کاؤنٹر تشدد کو جنم دیتا ہے. اور اس کی آپ نے پہلی مثال بنگلہ دیش کی صورت میں دیکھ لی ہے اور دوسری مثال آپ کے سامنے بلوچستان کی ہے کہ باوجود یقین دہانی کی بلوچ کوئی بھی لیڈر نیچے اترنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی بھی واپس اسمبلی میں آنے کے لیے تیار نہیں ہے. جو بلوچ بیٹھے ہوئے ہیں اسمبلیوں میں وہ خود اپنے گھروں تک نہیں جا سکتے. تو اس صورتحال میں ہمارے جو اصل حکمران ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ پیپلز پارٹی اور نواز شریف اور پیپلز پارٹی تو ایک کرٹن کے پیچھے جو اصل حکمران ہیں ان کو سوچنا پڑے گا کہ اس کو کس طریقے سے نارمل کیا جا سکتا ہے، کیسے تاریخی حقیقتوں کو مان کر وہ حقوق اور مالکیاں اونرشپ بحال کر کے ایک آگے یونین کی طرف بڑھا جا سکتا ہے. نہیں تو مجھے یہ بند گلی نظر آ رہی ہے، ڈیڈ اینڈ نظر آ رہا ہے اور اس کا منطقی انجام بھی ویسا ہی ہونا ہے جیسے سوویت یونین کا ہوا تھا، یوگوسلاویا کا ہوا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور ہمارے ساتھ یہ گفتگو شیئر کی. میں سب کا شکر گزار. بہت بہت شکریہ. تھوڑی جماعت نے آلریڈی تو سادہ بھی لسانی بنیاد دے صوبے دے حق کوئی نہیں، کیونکہ انہوں نے فسادات پھیل جبکہ تو ماضی دے وچ خیبر پختونخوا دی حمایت کر چکے ہو. خیبر پختونخوا بھی ہے کہ لسانی بنیاد دے اتنے ہے پیا، تو ہینگل ول سرائکی دے والے تھوڑے اعتراض کیوں ہے پیا؟ دیکھو جی گل ہے خیبر پختونخوا ایک نا جڑا بدلنا ہے
ਉਹਦਾ ਹਾਈ ਨਾਰਥ ਵੈਸਟ ਫਰੰਟੀਅਰ NWFP ਹੈ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਉਹ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਖੈਬਰ ਪਖਤੂਨਖਵਾ ਆ ਗਏ ਠੀਕ ਹੈ ਖੈਬਰ ਪਖਤੂਨਖਵਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਜ਼ਾਰੇ ਆਲੇ ਆਦਮ ਸਾੜਾ ਵੀ ਬਣਾਓ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਮਹੂਰੀ ਹੱਕ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨਾ ਵਾਲੂ ਆਕਸੋਂ ਪਾਰਲੀਮਾਨ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ